بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں سب بھائی خیریت سے ہوں گے۔ چلے چلتے ہیں جی ویڈیو کی طرف، دیکھتے ہیں آج ہم آپ کے لیے کون سی گاڑی لے کے ہیں جی، کیا ماڈل ہے، کیا مائلیج ہے، کدھر کا نمبر لگا ہوا، گاڑی کھڑی ہوئی کدھر، رجسٹریشن کی بات کریں گے، اور سب سے بڑی بات آنر کا نمبر، آنر کی ڈیٹیل اور آنر کی لوکیشن اور آنر کی ڈیمانڈ بتائی جائے گی تاکہ آپ تک ویڈیو کی پوری یعنی کہ ریویو لیا جا سکے اور آپ بھائی خرید سکیں۔ ویڈیو کا آغاز کرنے سے پہلے جن بھائی نے ابھی تک اپنے بھائی کا یوٹیوب چینل کارول سرکار سبسکرائب نہیں کیا ان سے دلی گزارش ہے سبسکرائب کریں اور پاس بنے بیل آئیکن کو لازمی پریس کیجیے گا تاکہ ڈیلی بیسس پہ آپ تک وہ ویڈیوز پہنچتی رہیں۔ تو جناب گاڑی جو آپ کے لیے لے کے ہیں آج وہ سوزوکی بولان ماڈل کی بات کریں تو اس گاڑی کا ماڈل ہے 2009 کا، اور ماڈل کی تو آپ کو بتا دیا، مائلیج کی بات کروں تو کم استعمال ہوئی، فیملی یوز میں یوز ہوئی ہے اور کم کنڈیشن میں ہے۔ آپ کو بیک سائیڈ میں گاڑی دکھائی جا رہی ہے، بیک پہ سیف گارڈ اور لش کنڈیشن لگی ہے آپ کو مل رہی ہے، لاہور کا جینون نمبر پلیٹ وغیرہ لگی ہوئی ہے۔ جینون گاڑی تو نہیں کہہ سکتے لیکن اچھی کنڈیشن میں ہے ماشاء اللہ۔ گاڑی چیک کریں جی، صفائی کے لحاظ سے گاڑی میں کوئی شک نہیں ہے، ماشاء اللہ آپ کو پسند بھی آئے گی۔ چلتے ہیں جی گاڑی کے روم کی طرف، ڈیش بورڈ کنڈیشن دیکھتے ہیں، نیچے فرش کنڈیشن دیکھتے ہیں۔ تو جناب یہ ڈیش بورڈ کنڈیشن دیکھیں تو ماشاء اللہ لش کنڈیشن ڈیش بورڈ ہے، صاف ستھرا ڈیش بورڈ ہے، کوئی اسکریچ وغیرہ میجر کہیں سے ڈیمیج وغیرہ نہیں ہے، MP3 سسٹم وغیرہ انسٹالڈ ہے۔ گاڑی کے نیچے فرش کی بات کروں تو اچھے میٹس وغیرہ بچھے ہوئے ہیں، دیکھ لیں گاڑی جناب۔ ابھی جو چیز مجھے پسند آئی ہے وہ بھی گاڑی کے دکھاتا ہوں، کوپے کنڈیشن دیکھتے ہیں گاڑی کے کیسے ہیں، یہ چیک کریں جی کوپے کنڈیشن، اوکے کنڈیشن ہے کوپے ہیں۔ انجن کی نظر ماروں تو بالکل صاف کنڈیشن میں آپ کو انجن مل رہا ہے جناب، چیک کریں جی گاڑی کا 2009 ماڈل، مجھے گاڑی بالکل صاف کنڈیشن میں بہت پسند آئی ہے ماشاء اللہ سے۔ گاڑی کا روم بھی دیکھ لیتے ہیں، روم کنڈیشن بھی چیک کراتا ہوں آپ بھائیوں کو، یہ چیک کریں جی روم کنڈیشن، صاف کنڈیشن میں گاڑی کا روم میرا ہے، بالکل اوکے سی کنڈیشن میں۔ جتنا ہو سکے ویڈیو کو شیئر کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب لازمی کر کے جائیے گا تاکہ مزید اچھی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ گاڑی کا سینٹرل ڈور جدھر سے گاڑی کو زنگ لگتا ہے زیادہ تر وہ بھی دکھاتا ہوں آپ کو پیس، یہ جی سینٹرل ڈور ادھر نیچے سے زنگ لگنا شروع ہو جاتا ہے۔ تو اب یہ اس کی کنڈیشن دیکھیں تو اوکے کنڈیشن میں، صاف کنڈیشن میں آپ کو ماشاء اللہ سے مل رہا ہے۔ ٹرائی کریں گے جتنی گاڑی اپنے بھائیوں کے لیے لے کے آئیں اچھے سے اچھی لے کے آئیں اور قیمت میں مناسب مناسب لے کے آئیں، آگے آپ کے نصیب، آپ کو گاڑی کون سی پسند آتی ہے اور کس کنڈیشن میں آپ کو نظر آتی ہے۔ باقی ہم تو اپنی طرف سے پوری ٹرائی کرتے ہیں کہ اچھی گاڑی ہو۔ یہ جی گاڑی کا فرنٹ روم دکھایا جا رہا ہے، چیک کر لیں، صفائی گاڑی میں کوئی شک نہیں ہے، صاف گاڑی ہے، دیکھ لیں جی ماشاءاللہ سے گاڑی کی کنڈیشن۔ ایک سائیڈ کا کوپا میں نے پہلے دکھایا تھا، دوسری سائیڈ کا بھی دکھا دیتا ہوں آپ کو اس کے بعد انشاءاللہ۔ دیکھ لیں جی ابھی آپ کو اس گاڑی کے مالک کے نمبر کی طرف بھی لے کے چلتا ہوں تاکہ کنڈیشن تو دکھا دی، ابھی ڈیمانڈ بھی بتا دوں اور لوکیشن بھی بتا دوں۔